السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نماز عشاء کے بعد کا خوبصورت منظر آپ دیکھ رہے ہیں مسجد نبوی کا. اللہ اکبر. اور جتنے بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں یا بعد میں دیکھ کے سلام کے لیے کہیں گے کمنٹ میں آپ سب کا سلام پیرے کا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں. الصلوۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ, الصلوۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ, الصلوۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ. اللہ آپ کو جلدی جلدی اپنی فیملی کے ساتھ با ادب مکہ مدینہ کی حاضریاں نصیب فرمائے, عمر حج کی سعادت عطا فرمائے جو جس مشکل میں بھی ہیں. اور اللہ عزوجل پیدا کا قصد کہ آپ سب کی تمام نیک جاری حاجتوں کو پورا فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے. آمین آمین. توصیف بھائی چودھری آمین, سمیر آمین, شیخ عبد المجید اللہ السلام رکھے, ایفا اختر وعلیکم السلام, ملک فہیم اللہ آپ کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا فرمائے. نیلا خان حاضر, اللہ آپ کو جلدی حاضر نصیب فرمائے, ملک فہیم آمین, شیخ عبد المجید آمین, عبد الجواب آمین, نیلا خان آمین, مدثر علی وعلیکم السلام, نیلا خان اللہ آپ کو جلدی حاضر نصیب فرمائے, نن ناصر آپ کا بھی سلام پیرے کا بارگاہ پیش کرتا ہوں. صلوات و سلام علیکم یا رسول اللہ, صلوات و سلام علیکم یا حبیب اللہ. عنایت خان, اللہ خان عمین, جبید حسین اللہ کو جلدی حاضر سے فرمائے, زبیر بلوچ عامر, شیخ کنزر اللہ کو سلام رکھے, رحمت و قصائم رکھے, محمد قاسم بھائی, عبد الرشید آمین آمین یا رب العالمین, نور نام اللہ جلدی حاضر سے فرمائے, نیاز محمد اللہ سلام رکھے, رحمت و قصائم رکھے, لیاقت حسین آمین, آمین, جوید حسین, نیاز محمد اللہ السلام علیہ, نیاز محمد اللہ آپ کو سلام رکھے, جلد جلدی بات بھاجن سے فرمائے, اور آسانی والے معاملات عطا فرمائے, کامیابیاں عطا فرمائے. نصر آمین, شہزاد یوسف آمین, اللہ محمد آمین, عبد الغفور آمین, سامان اللہ آپ کی تمام نیک جائز دعاؤں کو قبول فرمائے, رحمتوں کے سائے میں رکھے. ملک فیاض اللہ آپ کو جلدی حاضر سے فرمائے, شہزاد یوسف آمین, شیخ عبد المجید آمین, نیاز محمد آمین, آمین اللہ آپ امام نے جائز حاضر مشکل کو آسان فرمائے, منصور بٹ آمین, سید نیاز ماشاء اللہ, آمین, اسامہ سدھو آمین, اکرم بچر ماشاء اللہ, زبیر لوچ اللہ آپ کے امام نے حاجر فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے, حسین زین نتیم خان اللہ آپ مشکلوں کو آسان فرمائے, زین علی آمین, مسعود علی, ذاکر اللہ جبید حسین, محمد احمد آپ کا سلام پیرے کے بارے میں پیش کرتا ہوں, منظیر آپ کا سلام پیرے کے بارے میں پیش کرتا ہوں, صلوات و السلام علیکم یا صلی اللہ علی, اللہ آپ کو سلام رکھے, آپ کا بھی سلام پیرے کے بارے میں پیش کرتا ہوں, صلوات و السلام علیکم یا رسول اللہ, صلوات و السلام علیکم یا حبیب اللہ, آمین جزاک اللہ خیر, پیر محمد عقیق جزاک اللہ جی, انور علی اللہ سلامت رکھے, رحمت و قصائے میں رکھے, ایاز احمد, محمد رشید اللہ سلامت رکھے, رحمت و قصائے میں رکھے, جلدی علی مکم دینے کی حاضر نصیب فرمائے, سامہ سدو امین, راجہ سکندر بٹ امین, غفار شیخ اللہ کو سلامت رکھے, جان عبد الغفور, مسعود بھائی, سرفراز اللہ آپ کو سلام رکھے, رحمت و قصائم رکھے, جلد جلدی مکم دینے کی حاضر نصیب فرمائے, ساجد علی آمین, زبیر وعلیکم السلام, میرا نام آمین, اللہ آپ کو سلام رکھے, رحمت و قصائم رکھے, فراز احمد اللہ آپ کے تمام نیک حاجتوں کو پورا فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے, اللہ آپ کو جلد جلدی مکم دینے کی حاضری نصیب فرمائے, عامر خان مقصود امین جزاک اللہ, پیر مولانا لطیف اللہ آپ کو سلام رکھے, مدیم جان اللہ آپ کی تمام مشکلوں کو آسان فرمائے, شہراز اختر امین, ایم ڈی امان ماشاء اللہ اللہ آپ کو سلام رکھے, عریقہ جبیر صلوات و سلام علیہ, شاہد حسین آپ کا بھی سلام پیرے کے بارگاہ پیش کرتا ہوں,
شباب زمین عزیز احمد آپ کا اسلام پیرے کے بارے میں پیش کرتا ہوں صلوات و السلام علیکم یا رسول اللہ عمر رشید شبیر خان مسعود ویلکم نیلک رستم اللہ آپ کو سلام رکھے مجیب بھائی ذاکر نمرہ بلوج ندیم شباز اللہ سلام رکھے آپ سب کا سلام بھی پیرے کے بارے میں پیش کرتا ہوں صلوات و السلام علیکم یا رسول اللہ علی اکبر آمین سراد نجم علیہ السلام شیخ جان زیب بھائی اللہ سلام رکھے لیلی امین نمرہ بلوز صلی اللہ علیہ وسلم علیہ شباز امین محمد زبان اللہ آپ کے والدین کو صحت والی سکون والی عافیت والی مزید کے طاف فرمائے شفائی کاملہ طاف فرمائے جان زیب عامر خان علیہ بھائی ذاک اللہ احد بھائی اللہ آپ کو سلام رکھے رحمتوں کو سائے میں رکھے مشکلوں کو سان فرمائے بہتاب گل امین علیہ بھائی ذاک اللہ افسان صفدر امین محمد زہد اللہ آپ کی تمام مشکلوں کو آسان فرمائے جان زیب لائق آمین کتاب گل وعلیکم السلام محب زکا بھائی آمین رمضان ملک وعلیکم السلام ویلکم شیخ عبد المجید اللہ آپ کی تمام نیکائی جو پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے خاک مدینہ شبانہ کا سلام پیرے کے برگاہ میں پیش کرتا ہوں انجم صدیق اللہ آمین آمین سید نجم اللہ صلی اللہ علیہ سید نیاز وعلیکم السلام علی شاہ ماشاء اللہ جاوید بشیر خان اللہ سلام رکھے ایم ڈی عرین سرکار کے برگاہ میں آپ کا بھی سلام پیرے کے برگاہ میں پیش کرتا ہوں فیاض محمد میری بدری آمین آمین ذاک اللہ یہ فیضان خان موہد توفیل بلال احمد جنید جنیل عابد فیاض فرید سعید اذان موزن اصغر قادری طاہر علی ادریس انجم افروز وقاص یاسر قادر جان زیب طاہر علی اللہ آپ سب کو سلام رکھے رحمت و کفایہ میں رکھے جلد جلدی مکہ مدینہ کی حاضری نصیب فرمائے آپ سب کا سلام پیرے کا بارگاہ میں پیش کرتا ہوں صلوات و سلام علیکم یا رسول اللہ میری دعا ہے اللہ آپ کو جلد جلدی مکہ مدینہ کی حاضری نصیب فرمائے اور جتنے بھی بیمار دیکھ رہے ہیں اللہ آپ کو پیرے کا کے صدقے سب کو شفائی کاملہ عطا فرمائے جو بے روزگار ہیں اللہ رزق حلال عطا فرمائے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ رکھے جو والے نعمت سے بچائے اسی سال حج کی سعادت عطا فرمائے رمضان مدینہ رمضان مکہ دیکھنا نصیب فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے اور جو رشتوں کی وجہ سے پریشان ہے اللہ نیک رشتے عطا فرمائے آسانیوں والے معاملات عطا فرمائے اللہ ہمیشہ دینے والا بنائے نظر بد سے محفوظ فرمائے آپ سب کو جتنے بھی ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں رحمتوں کے سائے میں رکھے طاہر علی اشکے مصوا آپ کا اسلام پیرے کے بارگاہ میں پیش کرتا ہوں اسلام چودھری آمین ایم جی بلوچ وعلیکم السلام سید نیاز رحیم رحیم عہدہ رحیم مظہر عبدالستار رانا بلال اللہ سلام رکھے منور حسین مظہر غوث ذاکر اللہ جی ساجد احمد اللہ سلام رکھے رحمتوں کے سائے میں رکھے مشکلوں کو آسان فرمائے جلد جلد مکم دینے کی حاضری نصیب فرمائے ماشاء اللہ جی نماز کے بعد نماز عشاء کے بعد یہ خوش نصیب سنہری جولیوں پر حاضری دینے کے لیے جا رہے ہیں اللہ ان میں ہم کو بھی شامل کر لے آئندہ سال شہزاد امین ذکر اللہ رانا بلال امین محمد امیر ذکر اللہ ملک سجاد جید اللہ سلام رکھے رحمت کے سائے میں رکھے مشکلوں کو آسان فرمائے آمین آمین یا رب العالمین ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما ایان ملک توفیق آمین عبدالستار احسن بھائی آمین سلیم خان سلیم جوید آپ کا بھی اسلام پیرے کا اخبار گاہ پیش کرتا ہوں شیخ عبد المجید آمین راجہ میمون آپ کا بھی اسلام پیرے کا اخبار گاہ پیش کرتا ہوں الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ واجد آمین عزیز اجاز احمد آپ کا اسلام پیرے کا اخبار گاہ پیش کرتا ہوں گل حکیم جی نبی السلام علیکم عزیر آمین توفیق اجر آمین سلطان آمین اللہ کو سلام رکھے رحمت قسائی میں رکھے مشکلوں کو سان فرمائے لیلی اعظم بھائی گل حکیم منیر خان محمد نوفیل مجید بھائی اللہ کو سلام رکھے رحمت قسائی میں رکھے جلد جلدی مکم دینے کی حاضر نصیب فرمائے محمد عرفان اطاری ویلکم آپ کا اسلام پیرے کے اخبار کام پیش کرتا ہوں نعم الدین امین اکرم صلاۃ والسلام علیکم فرحانہ فیاض امین ذکر اللہ کو سلام رکھے رحمت قسائی میں رکھے مشکلوں کو آسان فرمائے امین سعید اذان امین عائشہ علی آپ کا اسلام پیرے کے اخبار کام پیش کرتا ہوں طاہر علی ماشاء اللہ طاہر علی لبی کی رسول اللہ حسین آپ کا اسلام پیرے کے اخبار کام پیش کرتا ہوں ایان امین حسین خان صلی اللہ علیہ وسلم حسین خان ذاکر اللہ جی مرزا اظہر آپ کا اسلام پیرے کے اخبار کام پیش کرتا ہوں منظور برار ذاکر اللہ علیہ وسلم رکھے فاطمہ حسین خان آپ کا اسلام پیرے کے اخبار کام پیش کرتا ہوں صلوات و السلام علیکم یا رسول اللہ
مونا لڑکے کے دامن صداف علی ماشاءاللہ شعیب شیخ آپ کا بھی سلام پیرے کا بارک میں پیش کرتا ہوں الصلاة والسلام علیکم یا رسول اللہ وفا منیر آپ کا بھی سلام پیرے کا بارک میں پیش کرتا ہوں محمد ویم فیاض خان فیرا عمبرین الصلاة والسلام علیکم یا رسول اللہ شیخ عبد المجید اللہ کو سلام رکھے دلی حاضر نے صفر میں سید حبیب ماشاءاللہ مجیب علی آپ کا بھی سلام پیرے کا بارک میں پیش کرتا ہوں جازیب اسمہ دین مظہر محمد رضوان محمد عمران مظہر بھائی مظہر عباس منظور عباس خطاب ادا رحیم توفیق اجر غنی نور ادا فقیر اللہ آپ سب کو سلام رکھے رحمت کے میں رکھے اللہ آپ سب کی تمام جتنے بھی کمنٹ میں تمام کا لے کر رہے اللہ پیرے کر سد کے آپ سب کی تمام نیک جائزوں کو قبول فرمائے رحمت کے میں رکھے مجتبہ ذک اللہ جی محمد سلیم آپ کا سلام پیرے اقبال کا پیش کرتا ہوں سلیم خان عامن آپ کا سلام رکھے اختر مدینہ وعلیکم السلام اظہر بھائی آپ کا سلام پیرے اقبال کا پیش کرتا ہوں السلام علیکم السلام علیکم یا رسول اللہ اللہ آپ کو سلام رکھے رحمت السلام علیکم جلد میں تم دینے کی آزان سی فرمائے آمین آمین یا رب العالمین اللہ آپ سب کی تمام مشکلوں کو آسان فرمائے ماشاء اللہ مزے عشاء کے بعد کا خوبصورت منظر وحید احمد امین مجید ذک اللہ جان خان خان اللہ آپ کو سلام رکھے رحمت السلام رکھے امین امین یا رب العالمین حمزہ ظہیر امین ذک اللہ جان کو جلد جلدی بعد حاضر نصیب فرمائے مظہر گل ماشاء اللہ شیخ آفتاب اللہ رحمتوں کے سائے میں رکھے محمد جامین ذک اللہ خیر غلام قادری اللہ آپ کو جلدی بعد حاضر نصیب فرمائے رحمتوں کے سائے میں رکھے فرمائے اسامہ عنایت صبنور عدنان وفا طاہر علی آپ کا اسلام پیرے کا بات کام پوچھ کرتا ہوں السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ لکھمان وقاص احمد علیہ السلام بجائے حسین احمد مجید امین علی کامران سہی ذک اللہ السلام رکھے رحمت السلام رکھے علی کامران ذک اللہ ملک منیر خان محمد آپ کو السلام پیرے کے بارگاہ پیش کرتا ہوں امین جی کو علی ان شاء اللہ جی بہت جلدی حاضری اللہ آپ کو جلدی آؤ اللہ جتنی ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اللہ میری دعا ہے اللہ آپ کو اپنی فیملی کے ساتھ جلدی جلدی بات اب حاضر نصیب فرمائے اسی سال ایسے اسباب عطا فرمائے کہ حج کی سعادت اپنی فیملی کے ساتھ کر سکیں امین امین یا رب العالمین یہ میں نے لنک دیا یوٹیوب کا جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا میرا یوٹیوب چینل ضرور جلدی جلدی سبسکرائب کر دیجیے گا یا بعد میں کر دیجیے گا ادھر سے نہ اوپن ہو تو پیج کو اوپن کر کے واچ ناؤ پہ جا کے آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں اللہ آپ سب کو سلام رکھے رحمتوں کے سائے میں رکھے اور جلدی جلدی فیملی کے ساتھ بعد اب حاضر نصیب فرمائے جو جس مشکل میں بھی اللہ آپ سب کی تمام مشکلوں کو آسان فرمائے دنیا اور آخرت میں کامیابیاں عطا فرمائے آمین آمین یا رب العالمین ایم ڈی زکا آمین سعید محمد حفیظ آمین ذک اللہ اللہ آپ کو سلام رکھے رحمتوں کے سائے میں رکھے دلاور علی آمین ذک اللہ جی اللہ کو سلام رکھے رحمت سائے میں رکھے سعید نجم آمین عبدالستار ذک اللہ تبیر خان ذک اللہ ملک نعمان اللہ کو سلام رکھے رحمت سائے میں رکھے ذک اللہ جی جوید بٹ اللہ کو سلام رکھے رحمت سائے میں فرمائے بار بار مقم دینے کی حاضر نصیب فرمائے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ رکھے آمین آمین زین واجوا ذک اللہ جی رقم اللہ السلام علیکم مشکلوں کو آسان فرمائے
کامران ذات اللہ جی غلام محمد ذات اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں رکھتا ہوں میں پسند فرمائے جہانگیر بھائی ویلکم اللہ آپ کو سلام رکھے افتخار علی قادری ماشاء اللہ تمہیں فاطمہ ذکر اللہ محمد رحیم آمین ذکر اللہ آپ سلام رکھے منیر احمد آمین فرحت الدنان ذکر اللہ غلام قادری اللہ آپ کو سلام رکھے رحمت قسائم رکھے مشکلوں کو آسان فرمائے غلام قادری آمین رخصانہ آشف ذکر اللہ جہان خان آمین دلاور علی اللہ سلام رکھے احمد ذیشان حیدر آمین علم اللہ اللہ سلامہ رکھے زین الدیبہ میں طاہر علی آمین زبیر حسین اللہ رحمت قسائے میں رکھے مشکلوں کو آسان فرمائے شیخ رضیاز آمین شیخ رضیاز ذکر اللہ اللہ تمام نے خواہش تو پر اپنا مشکلوں کو آسان فرمائے آمین آمین یا رب العالمین جوید آمین جن محمد جاگیر آمین طاہر علی ذکر اللہ شاہ مندر آمین سید امام علی آپ کو سلام پہ رکھے اخبار میں بشکر کم صلاۃ السلام علیکم یا رسول اللہ صلاۃ السلام علیکم یا حبیب اللہ صلاۃ السلام علیکم یا نبی اللہ محمد سفیان مالک انیس آمین شیخ آمین السلام طاہر علی ماشاء اللہ حیدر آپ کو بھی سلام رکھے آپ کا بھی سلام پہ رکھے اخبار میں بشکر کرتا ہوں صلاۃ السلام علیکم یا رسول اللہ محمد جوید آمین طاہر علی آمین ذکر اللہ شیخ آمین السلام علیکم احمد دل بعد حاضر سے فرمائے اور اس دروازے سے آپ سب کو ہزاروں بازو گزرنے کی سعادت عطا فرمائے ان کی تسلیم ذکر اللہ علیہ السلام رکھے رہے اتنوں کو آسان فرمائے حاجی حسین آمین حاجی محسن کاشف اشرف آمین طاہر علی آمین محمد جبار خان احمد شہزاد مظہر عمران اللہ آمین حاجی محسن بھائی ذکر اللہ